जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आज साबिक़ वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की आज 70वीं बरसी है और ये 70वीं बरसी जो है मनाई जा रही है। सच अमेजिंग पर्सनैलिटी और सीरियसली ऐसे लोग जो मुल्क के लिए काम कर रहे हों और जिनके दिल में बहुत ज़्यादा आवाम के लिए काम करने का जुस्तजू हो, जब वो इस दुनिया से ऐसे चले जाते हैं तो पीछे एक बहुत बड़ा खला छोड़ कर जाते हैं और ये खला अभी तक हम तो यही सोचेंगे अभी तक पूर्ण नहीं हुआ, क्योंकि उनके कातलों का अभी तक कुछ पता नहीं चला। ये बहुत से क्वेश्चन हैं जो रेज़ होते हैं एंड सीरियसली इसके लिए जो है कि एक ऐसे सियासतदान, एक ऐसे शख्सियत जो लोगों में बड़ा फेवरेट और जिसके जो नेक्स्ट जो लोग जिसकी तरफ देख रहे होते हैं कि ये हमारे मुल्क का फ्यूचर है, उसका ऐसे इस दुनिया से चले जाना जो है ना बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क छोड़ देता है। तो आज हम बात करेंगे साबिक़ वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हवाले से, उनकी शहादत के हवाले से। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद है, पहले तो मैं उनका तारुफ़ करवा दूँ। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट मुबशिर मीर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। ये क्वेश्चन जो रेज़ होता है कि 17 साल गुज़र गए और अभी तक कातिल कहाँ छुपे हुए हैं और उनका अभी तक कोई सुराग नहीं मिला। ये लोगों के लिए एक कहते हैं ना नाउमीदी की बात भी हो जाती है कि इतनी बड़ी पर्सनैलिटी के हवाले से उनके कातलों का अभी तक नहीं पता चला, तो एक आम आदमी जो रह रहा है उसको कितनी सिक्योरिटी होगी? देखें, पाकिस्तान की जो पोजीशन है, हम तो कह सकते हैं कि पाकिस्तान से बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि उन वाक़यात के पीछे भी जो हकीकत थी वो अभी छुपी हुई है। गो कि वो सीना गज़ट चलती है सॉरी, जैसे लियाकत अली की शहादत, पहले वज़ीर आज़म, ज़िया-उल हक़ का त्यारे का क्रैश होना, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक पूरा सिलसिला, मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी और सॉरी इसी तरह बेनज़ीर भुट्टो। अच्छा, पाकिस्तान के साथ एक चीज़ जो है ना वो थ्रू आउट हुई है, यहाँ पे पॉपुलर जो क़यादत थी या पॉपुलर लीडरशिप, उसको पनपने नहीं दिया। जैसे ही वो अवाम के अंदर बहुत ज़्यादा उन्होंने जगह बनाई, उनको रास्ते से हटाया गया। फातिमा जनाब की बहुत बड़ी एग्ज़ाम्पल है, वो इलेक्शन जीती हुई थी, उनको हराया गया। फिर पाकिस्तान के दो जो पाकिस्तान थे, मशरक़ी पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान, वहाँ पे ऐसी सिचुएशन क्रिएट की गई कि एक साइड पे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पॉपुलर हो गए, एक साइड पे शेख मुजीबुर रहमान हो गया। यानी कि ये एक बाय डिज़ाइन हुआ था, ठीक है। फिर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ क्या हुआ और उधर शेख मुजीब के साथ क्या हुआ। उसके बाद नवाज शरीफ साहब भी बड़े पॉपुलर हुए, लेकिन नवाज शरीफ साहब की एक कारोबारी पर्सनैलिटी है कि वो अपने आप को पीछे करने के लिए जो है ना तैयार हो जाते हैं। जब पब्लिक ने उनका भी बड़ा साथ दिया तो वो अपने आप को पीछे करने के लिए जो है ना हर वक्त तैयार रहते हैं। कारोबारी आदमी जो है उसका मिजाज कुछ और होता है। लेकिन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो या बेनज़ीर भुट्टो या अभी अगर हम बात करें तो इमरान खान, इनकी पर्सनैलिटी बिल्कुल डिफरेंट है। ये भी पॉपुलर लीडर्स जो हैं, इनका भी रास्ता रोका गया। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हवाले से मैं कहूँगा कि उनकी तो एक सिचुएशन ऐसी हुई कि उनकी शहादत के बाद उन्हीं की पार्टी को हुकूमत भी मिली। आसफ़ ज़रदारी साहब 5 साल सदर रहे, 5 साल फेडरल गवर्नमेंट रही और स्टिल जो है वो उनकी सूबाई हुकूमत भी जारी है, फिर वो प्रेसिडेंट बन गए। तो मेरी मालूमात के मुताबिक आसफ़ ज़रदारी साहब को सिक्योरिटी इदारों ने मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दी हुई है उनके पहले टेन्योर में कि ये पीछे क्या सीन है। अब वो कितना बताते हैं अपनी पार्टी को, कितना अवाम को बताते हैं, ये उन पे मुनहसर है। लेकिन मेरा ख़्याल है कि उनको पूरी सिचुएशन जो थी वो ब्रीफ कर दी गई थी और उन्होंने ख़ुद भी एक स्टेप लिया था और वो यूएन की जो है वो टीम बुलाई थी, उनसे प्रोब भी करवाया था। लिहाजा उसमें आप ये कह सकते हैं कि उनकी फैमिली को हकीकत का पता है, अवाम को कितना पता है वो एक अलहदा बात है। तो लिहाजा अगर वो उसको लेके आगे चलना चाहते हैं या उस बुनियादों पे अगर वो काम करना चाहते तो वो कर सकते थे।
وہ خواہ بلاول بھٹو زرداری ہوں یا آصف علی زرداری ہو یا ان کی بیٹیاں ہوں، تو لہذا وہ سچویشن تو بالکل ڈیفرنٹ ہے. لیکن یہ بات ایک بڑا لاس ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو اوورآل ایک پرابلم رہی ہے وہ آپ سمجھ لیں اس میں اندرونی بھی عناصر ملوث ہوتے ہیں، بیرونی سازش بھی ہوتی ہے کہ یہاں پہ پاپولر لیڈرشپ جو ہے اس کو آپ نے عوام کے ساتھ مل کے کام کرنے کا موقع نہیں دینا، کیونکہ اسٹریٹجیکلی ہماری جو پوزیشن ہے وہ ایسی ہے کہ یہاں پہ بہت سی دنیا کی جو پاورز ہیں ان کے انٹرسٹ اس نوعیت کے ہیں. وہ اپنی بات امپلیمنٹ نہیں کر سکتے اگر ایک عوام کی طاقت سے آیا ہوا لیڈر جو ہے وہ کھڑا ہو جائے. دیکھیں بھٹو صاحب نے بھی یہی کہا تھا نا کہ اگر روس کے اندر جو ہے روس جو ہے وہ افغانستان میں انٹر ہوگا تو ہم امریکہ اگر یہاں پہ آئے گا تو ہم ان سے اپنی شرائط پہ بات کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک عوامی لیڈر کہہ رہا ہے کہ وہ عوام کی امنگوں کے مطابق چلے گا، جی. جو کہ انٹرنیشنل فورسز کو یہ گوارا نہیں ہوتا. انہیں ہوتا ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں آپ اس کو تسلیم کر لیں. اچھا میں نے ابھی ایک رپورٹ پہ پڑھ رہی تھی کہ یورپی یونین کے حوالے سے ہی کہ ہم لوگ کے اوپر تو بہت زیادہ وہاں سے ریسٹرکشنز ہیں کہ ہیومینٹی کے لیے آپ نے یہ چیزیں کرنی ہیں. تو یہ عوام کو ایکچولی باتیں اتنی زیادہ پتہ نہیں ہوتی کہ ہیومینٹی کے لیے عوام کتنی اسٹرانگ ہے، اور جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں وہ ہیومینٹی کو دیکھ نہیں رہے ہوتے کیونکہ لوگ اپنی وائس ریز نہیں کرتے ہیں. پر اس میں تو بڑی ریسٹرکشنز ہیں، ایون جو ایکسپورٹر ہے اس کے لیے بڑی جی ریسٹرکشنز ہیں. ابھی میرا خیال ہے کہ ابھی جو دنیا میں جو نیا سنیریو اب کریٹ ہوا ہے نا وہ میرا خیال ہے اس میں جو پریویس جس کی ہم بات کر رہے ہیں وہ وہی چل رہا تھا. ابھی جو چینجز آئی ہے کہ وہ پبلک اوپینین جو ہے وہ ڈومینیٹ کرنا شروع ہوئی ہے جو کہ واقعی نہیں کر رہی تھی. جیسے آپ دیکھیں خود امریکہ کے اندر ایک بہت بڑا چینج آیا ہے کہ پبلک اوپینین جو ہے وہ سٹرونگ ہوگی اور اس کو اچھا پھر بڑی بات یہ ہے کہ وہاں کی جو اتھارٹیز ہیں اس کو تسلیم کر لیں. تسلیم کر لیا گیا، وہ تسلیم کر لیا اور کسی طرح بھی اس کو تھوڑا بہت جو پہلے روکنے کی کوشش تھی اس کے بعد نہیں روکا گیا اور وہ آگے. اب وہ یقیناً اور 20 تاریخ کو وہ حلف لے لیں گے ڈونلڈ ٹرمپ. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ پبلک اوپینین بنگلہ دیش میں ڈومینیٹ کر گئی، اسی طرح جنوبی کوریا میں ڈومینیٹ کر گئی، سری لنکا میں کر گئی. تو ایک ویو ہمیں نظر آ رہی ہے کہ جو دنیا میں آہستہ آہستہ جو ہے وہ موو کر رہی ہے اور جہاں جہاں پہ وہ ایسے پوائنٹس تھے اور اس کا شکار کون سا اگلا ملک ہو سکتا ہے کچھ کہہ نہیں سکتے. لیکن بہرحال یہ سوچ جو ہے وہ اسٹیبلش ہوتی جا رہی ہے. یہ پروجیکٹ جو ہے یہ کس طرح امپلیمنٹ ہوگا، کیسے ہوگا، کہاں ہوگا، اس کے بارے میں کسی کو نہیں علم ہے. لیکن پبلک اوپینین کی ڈومینیشن جو ہے وہ اس کا پراپر آغاز ہو گیا. اچھا پہلے جو ہے اتنا زیادہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہوتی تھی. نیچرلی ہم اگر یہ کہا جائے کہ جی سوشل میڈیا کے ذریعے بہت سی باتیں جو ہیں وہ غلط جاری ہوتی ہیں، غلط نہیں بلکہ بہت سی باتیں لوگوں کو اویئر ہو رہی ہوتی ہے. لائک وی ہیو ٹو یوز دا رائٹ ورڈز ایکچولی اس چیز کے لیے. میرا خیال ہے کہ دیکھیں پبلک جو ہے آپ اس کو یہ نہ سمجھیں کہ عوام کو کچھ سمجھ نہیں ہے. پہلے تو بات آپ اس چیز پہ جائیں کہ یہ نہیں ہے کہ جو ہم فیڈ کریں گے جو ہم کہیں گے لوگ سارا اس کو مان لیں گے، ایسا تو نہیں ہے. اچھا سب سے جتنے آزادی ڈفرنٹ ہوتی جا رہی ہیں. اچھا دیکھیں جتنی آزادی سے میں اگر اپنی ایک پوسٹ لگاتا ہوں یا آپ لگائیں یا آپ اپنی ایک اوپینین دیں اتنی ہی آزادی سے لوگ اس پہ ریئیکشن بھی دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ تو نہیں ہے کہ میں نے ایک چیز لکھی تو اس کو منوان قبول کر لیا گیا. تو لہٰذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے کہنے سے یا کسی اور کے کہنے سے ذہن سازی ہو گئی، بلکہ پبلک اس کے اوپر کمنٹس کرتی ہے، انالائز کرتی ہے اور پھر اپنی ایک رائے قائم کرتی ہے. 20 سال پہلے بھی سوشل میڈیا تھا. I still remember جب 20 سال پہلے میں کوئی پوسٹ لگاتی تھی اس وقت اتنا لوگوں کے ریاکشن نہیں ہوتے تھے. Now we have to be even very careful کہ ہم کیا چیز بول رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، فوری اس پہ اپنا کیونکہ وہ فوراً ریسرچ کر کے آگے کام کرتے ہیں. آگے یہ کہنا کہ وہ ریسرچ بیس پر وہ آتا ہے بندہ. لہٰذا جو آپ چیز لگائیں گے نا آپ دیکھیں ہر ایک کا ایک اپنا ہے کہ وہ ایک مسلسل ڈیجیٹل اگر پبلشر ہے اور مسلسل جو ہے وہ اپنا سوشل میڈیا جو ہے اس کو یوز کرتے ہوئے اپنی کوئی نہ کوئی چیزیں دیتا ہے تو اگر وہ اوتھینٹک ثابت نہیں ہوتی تو لوگ اس کو آگے سے دیکھنا بند کر دیتے ہیں. تو لہٰذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو نوجوان نسل ہے یا جو جتنا پڑھا لکھا آدمی جو ہے جو سوشل میڈیا کو یوز کر رہا ہے خاص طور پہ پولیٹیکل حوالے سے میں بات کر رہا ہوں
یا اکنامکس کے حوالے سے، تو وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کو منوان قبول کر رہا ہے، بلکہ وہ اس کے اوپر رائے بھی دیتا ہے. اگر چیز ٹھیک ہوتی ہے تو اس کی حمایت کرتا ہے، بالکل اگر چیز ٹھیک نہیں ہوتی تو اس کو کرٹیسائز کرتا ہے. بالکل جی. تو اچھا جی، لہٰذا جو اوپینین ہے وہ میرا خیال ہے کافی حد تک چھانٹی ہو کے اوپر آتی ہے، بالکل جی، اس بالکل طرح جی. ڈیولپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، ہم ذرا بریک کی جانب جاتے ہیں اور بریک کے بعد پھر ملیں گے. سو یو آل اسٹے ود اس.